جو قوم اپنے محافظوں کو بھلا دیتی ہے وہ خود بھی بھلا دی جاتی ہے، کیونکہ ہم جس دنیا میں رہتے ہیں وہاں ممالک کی سرحدیں دیواروں کی حیثیت رکھتی ہیں اور ان کی حفاظت سپاہی اور بندوقیں کرتے ہیں۔ جنرل باجوہ، آپ کے کارنامے پاک فوج میں مشعل راہ بن چکے اور قوم کو آپ کا فخر۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔